نہیں ہے نہیں تو پھر کلمہ لا الہ الا اللہ اللہ محمد رسول اللہ ہے میرا دوسرا کلمہ کوئی نہیں ہے ہاں بول ہاں شکیر بن علی کافر ہے بول یہ بول نہیں نہیں کافر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین استقبال ہے آپ کا ہمارے چینل الہند اسلامک ٹیوب پر جو اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہ مانے وہ کافر ہے اور وہ مسلمان نہیں ہو سکتا۔ ناظرین اکرام آج پورے ہندوستان میں جس تیزی کے ساتھ جھوٹے مدعی مہدی اور جھوٹے نبوت کا دعویٰ کرنے والا شکیل بن حنیف کا جو فتنہ پورے ہندوستان میں پھیلتا جا رہا ہے اب اس کو روکنا گویا کہ علماء اکرام کی ایک بہت بڑی ذمہ داری اور چیلنج بنتا جا رہا ہے۔ حالانکہ علماء اس پر کوششیں کر رہے ہیں لیکن بہت تیزی کے ساتھ یہ فتنہ پھیلتا جا رہا ہے اور اس کے ماننے والوں میں کس طرح کی ہٹ درمی ہے آپ حضرات خود اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ ویڈیو حیدرآباد کا ہے جہاں پر ایک شکیلی یعنی جھوٹے نبی کو ماننے والا شکیل بن حنیف جو جھوٹا نبی ہے جو اپنے آپ کو کبھی مہدی کہتا ہے کبھی عیسیٰ کہتا ہے اور کبھی پتہ نہیں کیا کچھ کہتا ہے حالانکہ یہ بھی کافر ہے اور اس کے ماننے والے بھی کافر ہیں کیونکہ یہ لوگ اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہیں مانتے۔ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہ مانے وہ کافر ہے اور اس طرح کا جو بھی عمل کرے گا جو بھی نبی کو آخری نبی نہیں مانے گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تو وہ شخص بھی کافر ہو جائے گا۔ ایسے میں ناظرین اکرام اس شکیلی سے لوگوں نے اصرار کیا کہ تو شکیل بن حنیف کے خلاف بول تو وہ ایک لفظ تک اس کے خلاف بولنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ آپ حضرات پوری پوری حفاظت کیجئے اپنی اور اپنے محلے والوں کی اور اپنے لوگوں کی اور تمام حضرات کی۔ ویڈیو دیکھیے اور لائک کر دیجئے، شیئر کیجئے، چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ جزاکم اللہ۔ تمہارا کوئی روزہ قبول نہیں ہے، تمہاری کوئی نماز قبول نہیں ہے، دیکھ لو بس۔ اگر انہیں رہتا تو اتنے جانے تمہاں کو نہیں بولتے تھے۔ کافی رہے بول دو، کلمہ پڑھ لو اور نکل جاؤ، بس بس یہ چھے تمہارے لیے راستہ، اور کچھ نہیں ہے۔ نہیں تو پھر کلمہ لا الہ الا اللہ اللہ محمد رسول اللہ ہے میرا دوسرا کلمہ کوئی نہیں ہے۔ ہاں بول ہاں شکیل بن علی کافی رہے بول یہ بول نہیں کافی رہے بول کوئی نجات کا ذریعہ نہیں ہے جب تک کہ تو ختم نبوت کا انکار کرتا ہے، تو نبی کا انکار کرتا ہے، نبی کا انکار کرتا ہے، تو ہمارے رسول کا انکار کرتا ہے، تو قرآن کا انکار کرتا ہے، تو حدیث کا انکار کرتا ہے، بس تیرا کلمہ پڑھنا تیرے لیے کوئی نجات کا ذریعہ نہیں ہے۔ جلدی بول، علماء جو ہے انبیاء کے وارث ہیں، ایک باہری سردار ہے جو کو بول کمی ہے۔ کلمہ پڑھ لے، بول کلمہ پڑھ لے، شکیل بن حنیف کافر ہے۔